بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره سببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا عقیدہ توحید الکربلا کے عنوان سے گفتگو آپ کے سامنے ہے اور مسلسل معروضات کو آپ بڑی توجہ کے ساتھ سن رہے ہیں. مجلس کے بعد کیونکہ فوراً سینہ زنی کا نوحہ خوانی کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے اور وقت نہیں ملتا دعا کا, لہٰذا جو حکم دیا گیا ہے کہ ایک مومنہ سیدہ پروین فاطمہ دعا فرمائیے کہ پروردگار عالم سید الشہداء اور ان کے اصحاب اور ان کی اولاد کے صدقے میں ان کو شفا کامل عاجل عنایت فرمائے. کسی طرح میرے پاس بھی پیغامات آئے ہیں ایس ایم ایس کے ذریعے, واٹس ایپ کے ذریعے, آپ کے پاس بھی یقیناً آئے ہوں گے کہ مجلس میں جا رہے ہیں, دعا کیجیے گا. تو جو بھی عدین ہیں, بیمار ہیں, جتنے بھی لوگ, ان سب کی نیت کر کے دعا کیجیے کہ پروردگار ان سب کو شفا کامل عاجل عنایت فرمائے. محمد آل محمد پر درود کے صدقے میں شرک اور توحید کے عنوان سے اس آیت کو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. گفتگو کے مختلف مراحل تھے کہ جس میں توحید پر گفتگو ہوئی, جناب امیر المومنین کی دعا صبح کے تین یا چار جملے میں نے آپ کے سامنے پیش کیے کہ جس میں جناب امیر المومنین, بہرحال نام ہے دعا کا دعا صبح, لیکن اس میں امیر المومنین گناہگار جو بندہ ہے خدا کا, جو خدا کی جانب محتاج ہے, اس کے تین کیفیتوں کو امیر المومنین نے بیان کیا. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اگر ادب کے لحاظ سے دیکھیں تو یہ جملے چوٹی پر ہیں اور کسی بہت بلند پہاڑ کی, یہ کہنا بھی غلط ہے چوٹی پر ہیں, بلکہ جو ان جملوں کی طرح کے جملے کہہ دے ملتے جلتے, اس کی فکر چوٹی پر ہے. اور اگر ادبیات کے لحاظ سے دیکھیں, لٹریچر کے لحاظ سے, اگر خداوند تبارک و تعالیٰ کا وہ بندہ کہ جو خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سفر کرنا چاہ رہا ہے, مسافرت کرنا چاہ رہا ہے, معرفت الہی کے درجات کو طے کرنا چاہ رہا ہے, اس کے مطابق دیکھیں تو جناب امیر کے جملے عجیب و غریب جملے ہیں. اور پھر جو استعارات اور کنایات جناب امیر نے استعمال کیے وہ بڑے عجیب ہیں. لہٰذا یہ دعا صبح, نوجوان دوست ہمارے ان توجہ کریں کہ یہ دعا صبح کیوں آئی, کیونکہ امیر المومنین خدا سے گفتگو کر رہے ہیں. اور جب عقیدہ توحید پر بات آئے گی تو پورا سلسلہ توحید جو رسول خدا چھوڑ کر گئے, انی تارکن فیکم الثقلین, اور پھر جب ثقلین کو آپ شکافتہ کریں گے, ثقلین کو آپ پھیلائیں گے, تو ایک طرف آپ دیکھیں گے اہل بیت ہیں, دوسری طرف قرآن ہے, اور پھر اہل بیت کے جو جملے ہیں, کلامی معجزات, گفتاری معجزات, زبانی اور لسانی معجزات توحید کے سلسلے میں ان کو دیکھنا پڑے گا. اگر توحید کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ کلامی معجزات کیا ہیں تو یہی گفتگو ہے دعاؤں میں جو ائمہ نے فرمائی, اور اگر عملی معجزات دیکھیں تو اب وہ تو ایک بہت بڑی تعداد ہے ماشاءاللہ سے. آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ ادھر امام حسن مصطفیٰ نے درخت سے ٹیک لگائی اور کہا تشتہی لینب, انگور کی بیل سوکھی ہوئی تھی, وہاں پر ایک صاحب تھے تو کہا کہ ممکن ہے, ایک دفعہ امام نے دعا کی اور وہ درخت ہرا بھرا ہو گیا اور اس میں تازہ انگور آ گئے. تو یہ ایک عملی معجزہ ہے, اور دونوں معجزے اپنے مقام پر ایک سندیت رکھتے ہیں, دونوں طرح کے معجزے. اگر کسی کو گفتار اہل بیت کو دیکھنا ہے, کلام اہل بیت کو دیکھنا ہے, اس کے لیے ادب جاننا ضروری ہے, اور پھر ادب جانتے ہوئے معرفت کے مراتب, مراحل اور مدارج کو کس طرح سے امام نے طے فرمایا.
انسان جب گناہ کی کیفیت میں آتا ہے تو دو کیفیتیں اس پر طاری ہوتی ہیں. جناب امیر المومنین کل کی گفتگو جو تین جملے تھے دعائے صبا کے, اس پر گفتگو کر کے بات کو آگے بڑھائیں. جو تین کیفیتیں امیر المومنین نے یہاں پر, ویسے تو جناب امیر المومنین نے مختلف کیفیتیں بتائی ہیں گناہگار کی اس دعا میں, لیکن یہ جو تین جملے ہیں بڑے عجیب ہیں. کہ جو پہلا جملہ کہ کیف تطرد مسکینا, کہ یعنی پروردگار عالم جو گناہ کر چکا ہے اس میں ایک خصوصیت ہونی چاہیے تب کہیں جا کر تو اسے اپنی بارگاہ میں قبول کرے گا. اگر گناہ کرنے کے بعد تکبر کے ساتھ انسان گردن اکڑا کر سینہ تان کر بارگاہ الہی میں جائے تو وہ ابلیس کے ساتھ محشور ہوگا. سر افکندہ, سر شکستگی, حقارت, مسکنت, عاجزی کے ساتھ آئے تو جناب آدم کی طرح اسے بلند ترین مقام عطا ہوگا. بچے اس جملے سے یہ نہ سمجھیں کہ جناب آدم نے گناہ کیا تھا, یہ ہمارے عقائد سے بالکل اختلاف مختلف ہے. یہ چیز ہمارے آئمہ نے جو عقیدہ بتایا اس کے مطابق انبیاء گناہ نہیں کرتے. اس کو وہ اجالتاً اجلت میں اس جملے کو سن لیجئے. اب وہ کیا بحث تھی جناب آدم کی, وہ ایک طویل گفتگو ہے, یہاں پر اس کا موقع محل نہیں ہے. تو لہٰذا پہلا جو نقطہ اس جملے سے نکلتا ہے, کل کسی حد تک نکات آپ کے سامنے واضح کرنے کی کوشش کی, لیکن آج مزید ذرا سا سنیے آپ اس بات کو کہ کیف تطرد مسکینا, یعنی التجا الیک من الذنوب حاربا, گناہ سے بھاگ رہا ہے, گناہ کا خوف دل میں ہے اور قلبی کیفیت یہ ہے اس کی کہ اپنے اندر عاجزی, انکساری, مسکنت یعنی مسکین ہونے کو, مسکین ہونے کا احساس کر رہا ہے. یعنی جناب امیر المومنین ہم کو درس دے رہے ہیں کہ اگر گناہ کر لیا, گناہ کرنے کے بعد عاجزی کی کیفیت دل میں آئی, خداوند تبارک و تعالیٰ کی عظمت سامنے آئی, اپنے آپ کو عجز و انکساری, حقارت کے مرحلے پر تم نے اگر پایا اپنے آپ کو, تو گھبراؤ مت, اس کی بارگاہ میں آؤ, کیونکہ میں تم کو سکھا کر جا رہا ہوں کیف تطرد مسکینا, پروردگار تو اس مسکین کو کیسے دھتکارے گا جو حقارت کے جذبات لے کر تیری بارگاہ میں اپنے گناہوں سے بھاگ کے تیری جانب آیا. لہذا آپ نے غور فرمایا, ہم کیف تخیب مسترشدا, پروردگار تو اس ہدایت کے طلبگار کو کس طرح سے دھتکارے گا, اپنی بارگاہ سے نکالے گا, کہ جو مسترشدا تیری بارگاہ میں آ رہا ہے رشد و ہدایت کے لیے. خوب توجہ کیجئے گا, واقعا یعنی کہ میں کیا, میری اوقات کیا, ہم تو ایک طالب علم ہیں, کیا کہوں. جو بزرگ علماء ہیں کہ جن کی میں تعریف کروں تو ان کی توہین ہے کہ مجھ جیسا ان کی تعریف کیوں کر رہا ہے. ان سے ہم نے جو بھی سیکھا ہے وہی آپ کے سامنے, کہ اور جو کتابوں میں لکھا ہے علماء نے, بزرگوں نے, پہلا مرحلہ کیا ہے عرفان اسلامی. ایک آج کل ہوا چلی ہوئی ہے بڑی عرفان اسلامی, علم عرفان پر کس نے کام کیا ہے, کیا کیا ہے. یہ ایک تو آپ کو شرعی ذمہ داری دی نہیں ہے خدا نے کہ عرفا کو ڈھونڈتے پھریں, آپ کو شرعی ذمہ داری خدا نے دی ہے کہ اصول اور فروع کو اپنے مضبوط کریں, آپ کو شرعی ذمہ داری دی ہے کہ زیارت آل یاسین کے مطابق اپنے عقائد کے قبلے کو درست کریں, آپ کو شرعی ذمہ داری دی ہے کہ اپنے قلب کو معصومین کے ارشادات کے مطابق پاک رکھیں, گھر کو پاک رکھیں, نسل کی تربیت کریں. اور یہی وہ مرحلہ ہے کہ جو مرحلہ عرفان ہے, پوری زندگی سفر کرتے رہیے, مسافرت کے عالم میں رہیے, مسلسل ایک سیر کے عالم میں رہیے, گویا آپ سمجھ لیجئے کہ آپ حالت عرفان میں ہیں, عرفان کو طلب کر رہے ہیں. اور ہمارے عقیدے کے لحاظ سے تو یہ بات واضح ہے کہ جتنی زیادہ امام زمانہ کی معرفت بڑھتی جائے گی اتنا زیادہ آپ عرفان کے مرحلے پر ترقی کر رہے ہیں. لہذا دیکھیے سرکار ڈھونڈے وہ عرفان کو کسی اور کے دروازے پر جا کر کہ جس کے اپنے یہاں کچھ نہ ہو, اور جو یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے یہاں کچھ نہیں ہے تو اس کی سزا ہے ہی یہی کہ وہ جائے دوسروں کے دروازے پر, جائیے شوق سے جائیے. لہذا پہلا مرحلہ عرفان کا کیا ہے کہ گناہوں سے چھٹکارا. گناہ کر رہے ہو, پہلے اپنے آپ کو گناہ سے دور کرو, واجبات کو انجام دو, مستحبات, مکروہات, اخلاق, قلب, دل, روح, ذہن, دماغ, حسد, بغض, غلیظ عادتیں, پھر اس کے بعد پروردگار آہستہ آہستہ نور عطا کرے گا. اور پھر پہلا مرحلہ گناہ کا جناب امیر نے فرمایا کیف تطرد مسکینا, پروردگار تو اس مسکین کو کیسے دھتکارے گا کہ جو تیری بارگاہ میں آ رہا ہے, التجا الیک من الذنوب حاربا, گناہوں سے بھاگ کر تیری بارگاہ میں آ رہا ہے پناہ حاصل کرنے کے لیے. جب یہ مرحلہ ختم ہو گیا, ام کیف تخیب مسترشدا, پروردگار عالم تو کیسے دھتکارے گا, دھتکارنے کا لفظ میں نے غلط کہا, تو کس طرح سے پشیمانی میں مبتلا کرے گا اس کی امیدوں کو نہ
उम्मीदी में तब्दील करेगा जो हिदायत पाने के लिए तेरी बारगाह में आ रहा है। मराहिल तौहीदी को देखा अपने जनाब अमीर के यहाँ, पहले मरहले पर गुनाहों से छुटकारा हासिल करो, जब गुनाहों से छुटकारा मिल गया अब खुदा की बारगाह में हिदायत के लिए जाओ। और फरमाया अम कैफ तरुद्दो, किस तरह से तू वापस लौट आएगा। हम कैफ तरुद्दो ज़मानन वरदा इला हियादिका शारिबा, परवरदिगार तू किस तरह से उस प्यासे को सैराब किए बगैर वापस भेज देगा जो तेरी मग़फ़रत के हौज़ों के पास तेरी मग़फ़रत के पानी से सैराब होने आया है। अब यहाँ पर एक बात और सुन लीजिए, कहाँ से शुरू की गुफ्तगू अमीर मोमिनीन ने, गुनाहगार को तू कैसे धुतकारेगा, तो माफ़ कर दे गुनाह को। गुनाह को माफ़ कर दिया खुदा ने, अब हिदायत का मरहला आया कि परवरदिगार हिदायत की मुतलाशी को तू किस तरह से धुतकारेगा, तो हिदायत मिल गई। फिर दोबारा फरमाने परवरदिगार कैफ तरुद्दु ज़मानन वरदा इला हियाज़िका शारिबा, अब आपने मग़फ़रत का पानी पी तो दिया या अली, अब आप जो हमको सिखा के गए हैं कि मग़फ़रत का पानी पीने के बाद अब दोबारा किस पानी की तलाश में आप इस जुमले को बयान फरमा रहे हैं, तवज्जो फरमाई आपने। तो जनाब अमीर शायद ये जवाब दें कि पहले मरहले पर गुनाहों पर कलम अब खींचने का पानी है कि खुदाया उस बारान रहमत को बरसा के इंसान जो गुनाहगार है उसके गुनाह हट जाएं, फिर दूसरा मरहला ज़हनो कल्ब और दिल हिदायत के मरहले पर आ जाएं, जब हिदायत के मरहले पर ज़हनो दिल और अक्ल और कल्ब और रूह आएगी अब हयाज़े का शारबा, अब जो आप इस कैफियत के साथ आएंगे परवरदिगार की बारगाह में तो जनाब अमीर के सदक़े में गुनाहों से पाक भी हो चुके होंगे, हिदायत के लिए तैयार भी हैं, लिहाजा अब जो हिदायत मिलेगी उसे आकर आप पानी पिएंगे, लेकिन वो पानी पिएंगे तौहीद के तालाब और हौज में से जिसको गुनाहगार पहले पी चुका है, लिहाजा अब जो ये आप पानी पिएंगे आपके तौहीद के सफर का आगाज होगा। जब तक गुनाह में इंसान मशगूल है, मुलव्विस है, मुब्तिला है, वह तौहीद के सफर का आगाज नहीं कर सकता। दुरूद भेजे जनाब अमीर की बारगाह में, तीन सवाल किए खुदा से, तू मिस्कीन को धुतकारेगा, गुनाहों से भाग के आ रहा है, जो तेरे पास पानी पीने आया है तेरे तौहीद के तालाबों और हौजों से चश्मों से, तू उनको धुतकारेगा। फिर क्या फरमाया कि उसको भगाएगा परवरदिगार तो अपनी बारगाह से कि जो तेरी बारगाह में हिदायत के लिए आया है। तीन सवाल किया, फरमाना कल्ला परवरदिगार ये तू कभी कर ही नहीं सकता। किस बुनियाद पर जनाब अमीर ने फरमाया कि परवरदिगार तू कभी ये नहीं करेगा, क्योंकि खुदा गुनाहगार से मोहब्बत करता है, वो गुनाहगार के जो तौबा करने के लिए आए, क्योंकि परवरदिगार तू गुनाहगारों से मोहब्बत करता है, तू हिदायत के मुतलाशी लोगों को हिदायत देना तेरी जात का खासा है, जो तेरी बारगाह में आए कशकोल को लेकर के हिदायत अता हो मगफिरत अता हो तेरी जात उससे मोहब्बत करती है, तो कैसे हो सकता है परवरदिगार कि तू जिससे मोहब्बत करता है उसको अपनी बारगाह से धुतकार दे। महबूब हमेशा अपने हबीब का इंतजार करता है, आशिक हमेशा अपने माशूक का इंतजार करता है। ये शख्स जो इस मरहले पर है कि गुनाहों की भीख मांग रहा है मग़फ़रत की, परवरदिगार इससे मोहब्बत करता है, क्योंकि मोहब्बत करता है लिहाजा तेरी आदत यह नहीं है तू गुनाहगार को धुतकारे। हाँ, अगर यह गुनाहगार सीना तान कर आए, गर्दन अकड़ा कर आए, तब तू इससे मोहब्बत नहीं करेगा, क्योंकि किब्रियाई मैंने आपके सामने पढ़ा ना, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लबसल इज्जा वल किब्रिया व जअलहुमा हिमन व हरमन अला गैरही, हम उस खुदा की जिसने इज्जत और किब्रियाई को अपने से मखसूस किया, तो अब क्या लेकर जाएं खुदा की बारगाह में, किब्रियाई और इज्जत लेकर गए तो धुतकार देगा, जाओ तो हिकारत लेकर जाओ। हिकारत वो चीज है जो खुदा के पास नहीं है, वो अपने बंदों में देखना चाहता है। लिहाजा अब यहां तक आपने समझा, आपके सामने वाज़ेह हुई बात, ये दुआएं सभा ये है क्या अजीब खजाना। और वाकयन अहले बैत पर जो जुल्म हुआ सो हुआ, जो उनके जुमलों पर उनके उलूम पर जो जुल्म हुआ
اور کیا کہنے شیخ عباس قمی جیسے محدث کے، خدا واقعاً درجات بلند کرے اور پنجتن سے اجر عظیم عطا فرمائے جناب شیخ عباس قمی کو اور امام زمانہ سے، کہ کیا خزانہ چھوڑ کر گئے کہ جب نہ کمپیوٹر تھا، نہ کچھ تھا، نہ شیخ عباس قمی کے پاس کوئی انسٹیٹیوٹ تھا، ادارہ تھا کہ پانچ آدمیوں کو فلاں کتاب دے دی، تحقیق کرو، پانچ کو فلاں، پانچ کو فلاں. بڑی بڑی کتابوں میں سے بہار الانوار سے لے کر سید ابن طاؤس کی اقبال الامال، مصباح المتحجد، مصباح کفمی، عدت الدائی، نہ جانے کتنی کتابوں کو کھنگالا، اور اس کے بعد آپ کو عرق اور ست نکال کر، اب یہاں اہل زمان بیٹھے ہیں، ست نکال کر دیا ہے آپ کو. کشتہ ادعیہ، کشتہ کب کہتے ہیں؟ کسی چیز سے آپ اس کے عرق کو نکالیں. 10,000 کلو گرام گلاب کے پھولوں کو جب آپ حرارت دیتے ہیں تو اس سے شاید 100-200 گرام عطر نکلتا ہے. اس کو کہتے ہیں ست، اس کو کہتے ہیں اسارا، نچوڑ، عرق. تو یہ وہ نکال کر دیا شیخ عباس قمی نے. ہمارے بچے جا کر دیکھیں، اگر ان کو نہیں سمجھ میں آتے سید الشہداء، زیارات کا مطالعہ کریں ترجمے کا. بہرحال ایک درود بھیجیں محمد آل محمد. اب یہاں پر اچھا کوئی بات، خصوصیت اہل بیت کے کلمات کی یہ ہے، خصوصیت اہل بیت کے کلمات کی، کہ جب اہل بیت، ایک دفعہ امام گفتگو فرما رہے ہیں ہشام ابن حکم سے، ایک دفعہ جناب امیر گفتگو فرما رہے ہیں سلمان سے، تو میری تو وہاں کوئی جگہ نہیں ہے، لیکن ایک دفعہ جناب امیر جب گفتگو فرما رہے ہیں عام سماج کے لیے، تو خوبی پھر وہاں پر یہ ہوتی ہے امام کے کلمات کی، جملوں کی، کہ 10 سال کا بچہ بھی سمجھ سکتا ہے، 80 سال کا بوڑھا بھی سمجھ سکتا ہے. حکمت کی خصوصیت یہ ہے. اور اگر آپ کو دیکھنا ہے کہ حکمت ہے کیا، جیسا کہ مولانا نے فرمایا کہ حکمت الحکمت و زالۃ المومن، حکمت مومن کا گمشدہ خزانہ ہے، اینما وجدہ اخذہا، جہاں سے مومن کو حکمت ملے وہ اس کو اٹھا لے. اور حکمت کو کس کسوٹی پر پرکھا جائے؟ قرآن اور اہل بیت کی کسوٹی پر. لہٰذا اتنی معلومات ہونی چاہیے قرآن اور اہل بیت کی کہ آپ جب بھی کسی حکمت کو دیکھیں آپ سمجھ جائیں کہ یہ حکمت کے مطابق چیز ہے کہ نہیں ہے. بہرحال تو یہ ایک عجیب سلسلہ ہے کہ جا کر دنیا کے مختلف مذاہب نے، عیسائیوں نے کیا لکھا ہے حکمت کے بارے میں، یہودیوں نے کیا لکھا ہے. میں نے سب چیزوں کا تو مطالعہ نہیں کیا، ذرا ظہور سے جو کیا ہے تو اس کے اندر آپ جا کر دیکھیے گا کہ کس طرح سے آپ کو جب جا کر دوسروں کے جملوں اور کلمات کو، الفاظ کو پڑھیں گے تحریری یا تقریری صورت میں، اور جب آ کر آپ اہل بیت کی دعاؤں کو پڑھیں گے، تو جس چیز سے گھبرا کر، فرض کیجیے دوسرے مذاہب اور ادیان والے جس چیز کو گھبرا کر ڈھونڈ رہے ہیں وہ ان کو مل نہیں رہی، آپ کو وہ مفاتیح میں اتنے سکون سے مل جائے گی اور دل کو قرار آ جائے گا. یہ ایک خزانہ ہے جو رسول اللہ چھوڑ کر گئے ہمارے لیے. جتنا زیادہ جڑیں گے آپ صحیفہ سجادیہ سے، نہج البلاغہ سے، دل کو قرار آتا رہے گا، دل کو سکون آتا رہے گا. اور آئمہ کے جملوں کا جو معجزہ ہے، اگر سلمان فارسی کسی کو بننا ہے تو وہ بھی تعلیمات موجود ہیں، اور سماج میں زندگی جیسے گزارنی ہے وہاں پر بھی تعلیمات موجود ہیں. یعنی یہ انسان جس کو توحید کا سفر کرنا ہے، موضوع ہمارا یہی ہے نا، عقیدہ توحید، یہ انسان جس کو توحید کا سفر کرنا ہے، مسافرت کرنی ہے، جرنی ہے توحید کی، یہ وہ انسان ہے جو کبھی کدال لے کر سڑک کھود رہا ہے، کبھی بیلچہ اور پھاوڑا لے کر کھیتی باڑی کر رہا ہے، کبھی کاکپٹ میں بیٹھ کے جہاز اڑا رہا ہے، کبھی ٹھیلے پر سبزی بیچ رہا ہے. یہ سب انسان ہیں، سب محترم ہیں. کب تک یہ؟ چلیے آپ پوچھیے جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. دیکھیے میں ایک مثال دیتا ہوں، بہرحال مثال ہے یہ. یہ میں گاڑی میں بیٹھ کر ہارن بچا کر ٹھیلے والے کو اپنی طرف اشارے سے کیوں بلاتا ہوں؟ کیونکہ میں اس سے بہت بڑا ہوں، اس بیچارے کی کوئی عزت نہیں ہے. تکریم بشر اہل بیت کی ہیں، تکریم بشر اہل بیت کی ہیں، یاد رکھیے گا. بعض جگہ پر لوگ کہتے ہیں، بعض دنیا کے خطے ہیں، مولانا گراؤنڈ فلور سے لے کر آتا ہے 1/2 کلو آلو ہمارے لیے اسی قیمت میں، آپ اس کو بھی ٹپ دیتے ہیں؟ نہیں، اس کا تو کام ہے. یاد رکھیے گا، آپ جا کر زندگی کو دیکھیں اہل بیت کی، اور یہ ایک باقاعدہ خود چیپٹر ہے کہ کس طرح سے تکریم کی جائے اہل بیت کی.
और मैंने ये आपके सामने कहा 2,000-3,000 रुपए जूते पर लागत आई है, 20,000 रुपए दे के आप खरीदते हैं, मैं खरीद मतलब इंसान खरीदता है जो खरीद सकता है वो मैं खरीद लूँगा जाकर, मिसाल दे रहा हूँ, और उससे कुछ चूचरा नहीं करूँगा। लेकिन जब मैं सब्ज़ी के ठेले पे जाऊँगा ना, बारिश हो रही है, मुझे भी पता है 5 रुपए का जो पुदीना मिलता था वो 50 रुपए का हो चुका है, उसको 4 सुनाऊँगा भी सख्त सुस्त मुगल्लज़ात, और उससे कहूँ कम लगाओ। ये क्या तरीक़ा है? माह मुबारक में उस गरीब ठेले वाले पर सबका जोर चलता है, वो कह रहा सरकार मैंने इतने का ख़रीदा है तो मैं आपको कैसे सरकारी रकम के मुताबिक दूँ। बशर की तकरीम, जब तक आप बशर को दर्क नहीं करेंगे, बशर को दर्क अहले बैत के जरिए होगा। यानी मैं एक वाक़ सुनाऊँ आपको, वाक़ तफसीली है बड़ा, लेकिन मैं यहाँ रोक कर वाक़ सुनाता हूँ आपको कि आइम्मा ने, आइम्मा की जिम्मेदारी क्या दी है खुदा ने, तौहीद तक लेके जाएं। लेकिन इमाम से बढ़कर कायनात में कोई प्रैक्टिकल इंसान नहीं है, याद रखिएगा। आप इमाम सज्जाद को यह मत समझिए, 35 बरस जिंदा रहे, गिरिया करते रहे, बस सैफा सज्जादिया, दुआ अबू हमजा सुमादी, मुनाजात शाबानिया, कोई मौलाना ये बताइए आज का बच्चा या वो बेचारा अपने जहल को दूर करने के लिए या स्टूडो इंटेलेक्चुअल किस्म के लोग, मौलाना इमाम ने कोई कंस्ट्रक्टिव काम किया कि नहीं किया? कंस्ट्रक्टिव काम इमाम ने ये किया मियाँ, कि बनू मैया के उस जुल्म के दौर से इस तरह से निकाला कि तुम्हारी जबान पे इमाम सज्जाद का नाम आ रहा है, तुम्हारे बाबा और अम्मा जो दफन हुए ना वो इमाम की तलकीन के साथ दफन हुए, ये एहसान है इमाम सज्जाद का। इमाम ने कोई कंस्ट्रक्टिव काम नहीं किया, कंस्ट्रक्टिव काम तो ज़रा सा आप देखें इमामत को समझें। बहरहाल छठे इमाम का ज़माना, मंसूर दवानखी ने, मैं मुख्तसर करके किस्से को सुना रहा हूँ, याद रखिएगा रिश्ता सुखन आपके हाथ से निकल ना जाए, ये गुत्थी और ज़्यादा उलझ ना जाए, कि बशर को इमाम अकीदा तौहीद तक लेके जाना चाहते हैं। खूब तवज्जो है आपकी, ये जो अकीदा तौहीद तक जाएगा, ये कैसे जाएगा अकीदा तौहीद तक? ये जो कुदाल चला रहा है बेचारा, ये कैसे जाएगा अकीदा तौहीद तक? ये जो फावड़े से खेती बाड़ी कर रहा है, जो ठेले पे बेचारा रिस्क हलाल कमा रहा है, ये कैसे जाएगा अकीदा तौहीद तक? तो इमाम से बढ़कर कोई प्रैक्टिकल इंसान कायनात में नहीं है। किस तरह से बचाया, आप तवज्जो कीजिएगा इस किस्से को, फिर एक हदीस बताऊँगा। मंसूर दवानखी ने आदमी को भेजा एक कि जाकर जितने बनू हाशिम है ना मदीने में, उनको पैसे दो, आले बनी अब्दुल मुत्तलिब को और बनू हाशिम को पैसे दो, ख़रीदो उनको। अब उसका मंसूबा क्या था? मंसूबा मेरी समझ में ये आता है, मंसूबा ये था कि बहरहाल ये अपने ख़ानदान को छोड़ दें, इमाम सादिक अलैहिस्सलाम को छोड़ दें, हमारे हिमायती हो जाएँ, इनमें इख्तिलाफ हो जाए, इफ्तराक हो जाए। तो पैसे लेकर उसने भेजा और जो ख़त दिया था, फरमान लिख कर उसने, तो वो मदीने आया, जो नुमाइंदा जिसको फरमान ये मुंतकिल करना था, वो अपनी कबा में या अबा की आस्तीन में उस ख़त को सीकर लाया। अहम डॉक्यूमेंट है, टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट है, बादशाह ने लिख कर दिया है, तो छुपा कर लाया। था मुसलमान, मस्जिद में आकर नमाज तो पढ़ेगा, नमाज पढ़ी आकर छठे इमाम हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, छठे इमाम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे, नमाज पढ़ी, उसे इशारे से बुलाया। इमाम को क्या पता कि इसकी कबा में क्या है? तवज्जो है हज़रत की, इमाम को क्या पता ये बगदाद से आया है, मिस्र से आया है, कूफे से आया है, कहाँ से आया है? इमाम तो यहाँ है ना आपके सामने। इमाम ने कहा इधर आओ, इशारे से बुलाया, जहाँ तक मैं समझता हूँ, कहा कि देखो बनू हाशिम पर, बनू अब्दुल मुत्तलिब पर बड़ा कठिन वक्त है। मेरे अपने अल्फाज भी हैं और इमाम के अल्फाज मिलाकर पेश कर रहा हूँ समझाने के लिए। कठिन वक्त है, तुम्हें जो बादशाह ने पैसे दिए हैं ना, तुम दो इनको जाकर, ये सब गरीब हो चुके हैं, ये तुम्हारे पैसे को लौटा नहीं सकते। अब यहाँ मेरा जुमला सुन लीजिए, हर शख्स अबू ज़र गफ़ारी नहीं होता कि रसूल के बाद पैसों की पोटली दी गई तो अबू ज़र गफ़ारी ने धुतकार दिया, कहा मैं इतना सस्ता अली को नहीं बेच सकता। और जनाब अमीर मोमिनीन ने फरमाया, गिरिया किया, आंसू आए जनाब अमीर की आंखों में, कहा ये वो वक्त था कि जब अबू ज़र के बच्चों ने 3 दिन से खाना नहीं खाया था। लिहाजा ये विलायत आप तक, हम तक ऐसे नहीं आई है। हर शख्स अबू ज़र गफ़ारी सलमान फ़ारसी नहीं है। इमाम ने कहा देखो ये काम मत करो हमारे ख़ानदान वालों के साथ, इन पर बड़े कठिन हालात हैं, तुम पैसे दोगे ये ले लेंगे, मजबूर हैं बेचारे। बारीक सी बात है लेकिन आसान है,
امام نے ان بنو ہاشم سے جا کر نہیں کہا میں فتویٰ دے رہا ہوں تم پر حرام ہے. امام پریکٹیکلی چیزوں کو دیکھتے ہیں. میں کیسے کہوں اس سے کہ جس کے بچے بھوک سے بلک رہے ہیں, جن کے پاس پیسے نہیں ہیں, میں کیسے ان کے اوپر حکم شرعی کو لاگو کروں کہ اگر یہ مخالفت کریں تو عذاب الہی کے مستحق ہوں. لہٰذا امام ہم طالب علموں کے بقول اصل کو سبب میں جاری کر رہے ہیں. آسان زبان میں امام جڑ سے اس مسئلے کو اکھاڑ رہے ہیں کہ دیکھو میں تمہیں سمجھا رہا ہوں, ان کے پاس مت جانا, جاؤ گے وہ بیچارے محتاج ہیں اور معذور ہیں, ان کے پاس اس بات کی جسٹیفیکیشن ہے کہ تمہارے پیسے کو وہ لے لیں گے. ہم ان سے جا کر کیا کہیں, تم سے کہہ رہا ہوں یہ پیسے مت دینا ان کو. غور فرما رہے ہیں آپ؟ اس نے کہا نہیں میں تو زیارت کے لیے آیا ہوں اور کوئی ایسی بات نہیں ہے. امام نے کہا تمہاری قبا میں فلاں جگہ پر یہ خط چھپا ہوا ہے, بادشاہ نے رات کے فلاں پہر دیا تھا. چھٹے امام کی بارگاہ میں ایک درود تو حق بنتا ہے. ایک دفعہ گھبرا گیا, کہا یا ابن رسول اللہ اگر آپ کی بات مان لوں اور جب واپس جاؤں گا تو منصور مجھ سے پوچھے گا نہیں پیسے دیے کہ نہیں دیے, تو آپ کو پتا گردن قلم کر دے گا میری. کہا انہ رجل نسا, بہت بھلکڑ انسان ہے. اچھا دیکھو بھلکڑ, اگلا جملہ سنیے, انساہ اللہ, خدا نے اسے بھلا دیا, بے فکر ہو کے جاؤ تم سے نہیں پوچھے گا. آپ توجہ فرمائیے گا, جو امام اتنی طاقت رکھتا ہے کہ مدینہ میں بیٹھ کر منصور کو بغداد میں اس کے ذہن سے اس چیز کو محو کر دے, وہ امام اتنی طاقت نہیں رکھتا کہ معجزے سے اشرفیوں کو خلق کرے اور بنو ہاشم کو جا کر دے دے. اتنی طاقت تھی کہ نہیں تھی امام میں؟ تھی. لیکن مرحلہ توحید یہ ہے کہ مشیت الہی کے مطابق امام صادق علیہ السلام معاشرے کے اندر اعمال کو انجام دیں گے. جہاں تک مشیت الہی ہے وہ امام کے وجود سے ظاہر ہوگی. خوب توجہ کیجئے اس بات پر, امام یعنی مشیت الہی کو چلانے والا, امام یعنی مشیت الہی کو ظاہر کرنے والا. بچوں سے یہ پوچھا جاتا ہے اگر اتنے بڑے مددگار تھے علی مرتضیٰ تمہاری مدد کو آئیں گے اور حسین ابن علی تمہاری مدد کریں گے تو کربلا میں مدد کیوں نہیں کر لی؟ تو مختصر جواب دوں گا, بزرگ جو میرے بیٹھے ہیں وہ کیونکہ اس جواب کے اہل ہیں وہ لے کر بچوں کو سمجھائیں گے, تو ان کے لیے جواب ہے کہ وہ مدد اسی شرط پر ہم کو پہنچتی ہے کہ حسین اس امتحان سے گزریں. شرط اختیار مدد یہ تھا کہ حسین اس امتحان سے گزرے. اگر حسین اس امتحان سے نہ گزرتے ہماری مدد نہ کر پاتے. اگر علی مرتضیٰ مشیت الہی کو منتقل نہ کرتے حسین ابن علی تک تو علی ابن ابی طالب ہماری مدد نہ کر پاتے. کس بنیاد پر خدا نے اختیار دیا کہ مشیت الہی کے مطابق امام چلتا ہے؟ لہٰذا اپنے ذہن کے مطابق امام کو مت سمجھیے, احادیث کے مطابق امام کو سمجھیے, اصول کافی کے مطابق سمجھیے, امام کی زیارتوں کے مطابق سمجھیے. درود بھیجے محمد آل محمد. لہذا آپ اگر امام کی زندگی کا مطالعہ کریں گے آپ کو بڑا عجیب و غریب دین نظر آئے گا امام کی زندگی میں. وہ دین کہ جو معمولاً آپ کو مولانا حضرات کی زبان سے سننے کو نہیں ملتا, وہ دین جو آپ کو مذہبی طبقے میں نہیں ملتا. فرمایا رسالت مآب نے, من یاتک دن من طلب الحلال بات مغفورا لہ, جو طلب رزق حلال کی تگ و دو میں مارا مارا پھرے دن بھر اور رات کو آ کر تھک ہار کے سوئے تو اس حال میں وہ رات گزارے گا کہ اس کے گناہ بخش دیے گئے. اب آپ مجھے بتائیے یہ کون سی توحید ہے؟ تہجد کی نماز پڑھی نہیں پڑھی وہ ایک الگ بات ہے. یعنی پریکٹیکل ترین انسان کائنات کا امام معصوم ہے. کہا کہ تم پھاوڑا چلاتے ہو, تم دعائے سبا نہیں پڑھ سکتے نا, رزق حلال تو کما رہے ہو. افضل ترین عبادت واجبات شریعہ کے بعد طلب رزق حلال ہے, اور خدا جانتا ہے کہ رزق حلال میں توحید کی کیا کرنیں اور کیا شمعیں روشن ہیں. جس گھر میں رزق حلال آتا ہے اس گھر کی برکتیں مختلف ہوتی ہیں. یاد رکھیے گا اس بات کو. کتنی ہی شکایتیں آتی ہیں وہ مولانا حضرات کے جن کے پاس واٹس ایپ ہے, وہ مولانا حضرات جو مسائل شریعہ کا جواب دیتے ہیں. کبھی ماں نے جائیداد ہڑپ کر لی اپنے یتیم بچوں کی, کبھی باپ نے ہڑپ کر لی, کبھی بڑا بھائی چھوٹے بھائی کے مال کو کھا گیا, کبھی چھوٹا بھائی بڑے بھائی کو, کبھی بہنوں نے جائیداد ضبط کر لی بھائیوں کی. عجیب مسئلہ ہے میراث کے مسائل یہ تمام کے تمام. سرکار جناب امیر المومنین فرماتے ہیں نہج الغلام حجر مغصوب,
یا غصیبن، ایک پتھر جو غصب شدہ ہے تمہارے گھر میں اگر لگا ہے، رہنن علی خرابے، سمجھ لو یہ گھر برباد ہو کر رہے گا۔ لہذا توجہ کریں آپ اس بات کو، اس بات کی اوپر توجہ کریں۔ صدقات اور خیرات کثرت کے ساتھ کیجئے، کثرت کے ساتھ صدقات اور خیرات کیجئے۔ اگر آپ جا کر ممن یو کا شوہ نفسے ہی، اگر آپ جا کر بخل کے بارے میں جو قرآن نے گفتگو فرمائی ہے، سخاوت کے بارے میں جو قرآن نے گفتگو فرمائی ہے، سخاوت کے بارے میں جناب امیر نے جو گفتگو فرمائی ہے، بخل کے بارے میں جناب امیر المومنین اور جناب امام مجتبیٰ نے جو گفتگو فرمائی ہے، ان تمام چیزوں کو جمع کریں آپ، پھر پڑھیے صرف سادہ سا ترجمہ، آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ سخاوت کا ایک بڑا گہرا تعلق توحید کے ساتھ ہے، بخل کا بڑا گہرا تعلق شرک کے ساتھ ہے، سخاوت کا بڑا گہرا تعلق ایمان کے استحکام کے ساتھ ہے۔ موضوع نہیں ہے، اشارہ کر کے آگے بڑھ رہا ہوں کہ توحید کا تعلق صرف نماز سے نہیں ہے سرکار، توحید کا تعلق داڑھی رکھنے سے نہیں ہے صرف، بالکل رکھیے، آپ کے مرضی کا فتویٰ رکھیے، منع نہیں کر رہا، لیکن صرف ان چیزوں سے نہیں ہے۔ لہٰذا توحید کو جب آپ آ کر امام معصوم کی عینک لگا کر، امام معصوم کی تعلیمات کو دیکھ کر سمجھیں گے تو زندگی یہ نہیں ہے جو ہم گزار رہے ہیں، سماجی لحاظ سے کہہ رہا ہوں کلیکٹیولی، ورنہ بہت سارے مومنین ہیں یہاں پر، ماشاءاللہ سے آپ سب مومنین ہیں، میرا مطلب کہنے کا یہ نہیں ہے کہ آپ مومن نہیں ہیں، آپ مبغض ہیں، آپ دشمن اہل بیت ہیں، نہیں، یعنی ہمیں بہت بڑے مرحلے تک جانے کی ضرورت ہے توحید کے سلسلے میں، ہمیں ایک بڑے طویل سفر کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے توحید کے سلسلے میں۔ جس جس چیز کو خداوند تبارک و تعالیٰ نے اپنی توحید کے دائرے میں داخل کیا ہے، تمام چیزوں کو عملی کرنا پڑے گا جب جا کر ہم توحید کے اس مرحلے پر پہنچیں گے کہ جس کی جانب آئمہ نے ارشاد فرمایا ہے، اور پھر جا کر اس مرحلے پر جب پھر ہم کربلا کا مطالعہ کریں گے، پھر کربلا ہمیں اپنی ایک الگ تصویر دکھائے گی۔ الحمدللہ آپ کے پاس کربلا کی بڑی اچھی اور بہترین تصویر موجود ہے، لیکن ہیں تو ہم ناقص نا، کربلا ہے کامل، ناقص کی ذمہ داری ہے کہ ہمیشہ کمال کی طرف سفر کرتا رہے۔ لہذا اب ایک عجیب مرحلہ ہے اور بڑی خوش سی گفتگو ہے، اب اس کے بعد مزید آپ کو تھکا رہا ہوں میں، اور آپ بڑے حوصلے سے سن رہے ہیں، آپ کا بڑا شکریہ۔ کہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو دائرہ ایمان میں خدا شامل کرتا ہے ایمان کے ساتھ ساتھ، ایمان جب لاؤ تو اس کے ساتھ ساتھ ان چیزوں پر بھی ایمان لاؤ، اور کبھی خدا امتحان لیتا ہے مومن بننے کے بعد ایمان کے پیمانوں پر پرکھ کر۔ آپ لاگ کرتے رہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حج پہ جاتے ہیں، روزہ نماز سب کرتے رہے، لیکن جب خدا کے جی میں آئے گا نبی زمان کو، نبی وقت کو، آپ کے دور کے پیغمبر کو، کہے گا ان سے کہو یہ حکم بھی کریں، اس پر بھی عمل کریں، آپ کہیں سرکار ہم تو یہ کر رہے ہیں، اب توحید کی کیا ضرورت، یہ تو بڑا بےمانی سا لا یعنی حکم ہے، محمل بات ہے، ہم اس پر عمل نہیں کریں گے، تو سرکار پھر عذاب آئے گا، سعلا سعید عذاب واقع، عذاب مانگنے والے نے عذاب کی درخواست کی، یاد ہے نا آپ کو حارث بن نعمان فہری جب غدیر کے میدان میں آیا کہ اگر تمہاری طرف سے تم نے کہا نماز پڑھو، ہم نے پڑھی، روزہ رکھا، رکھو تمام عبادتیں کی، اب تم نے اپنے چچازاد بھائی کو ہم پر امیر بنا دیا، یہ خدا کی طرف سے، تمہاری طرف سے، عقیدہ رسالت ہی درست نہیں ہے، تھا مسلمان لیکن قرآن کے مطابق یہ کافر ہے، یعنی حکمن کافر ہے، اس کے اوپر کافر کا حکم لگے گا، اور یہ کہتا ہوا چلا اللہم ان کان ھذا الحق من عندک فامطر علینا علیہ من السماء عذاب، اگر یہ تیری طرف سے پروردگار علی کی ولایت تو بھیج آسمان سے عذاب مجھ پر آئے۔ پتھر آیا سورہ معارج، اور سر سے نکل کر ماتحت سے خارج ہوا، اور قرآن نے یہ آیت لکھی، محدثین شیعہ سنی دونوں محدثین نے اس واقعے کو لکھا ہے۔ تو سرکار علی ابن ابی طالب، آپ مانیے یا نہ مانیے، آج کے دور میں علی ابن ابی طالب کو امام نہ ماننا ایک الگ مسئلہ ہے، اس وقت رسول کے سامنے دیدہ دلیری سے جا کر کہنا کہ میں علی کو امام نہیں مانتا، یہ آپ براہ راست توحید سے ٹکرا رہے ہیں۔ لہٰذا کوئی یہ کہے کہ پروردگار عالم نے کیوں جوڑ دیا، اب ہم یہاں سے آیات میں داخل ہوں گے، سورہ مائدہ کی اور سورہ بقرہ کی۔ دیکھیے ایک اسلام کا مرحلہ وہ ہے کہ جو ایمان سے پہلے ہے، ایک اسلام کا مرحلہ قرآن کے مطابق وہ ہے جو اسلام کے بعد ہے۔ ہر اسلام نقص کی دلیل نہیں ہے۔ قرآن میں آپ کیا پڑھتے ہیں کہ جب عرب نے آ کر کہا وقالت الاعراب آمنا،
عربوں نے آ کر کہا, بدوؤں نے رسول خدا کے سامنے, کہ ہم ایمان لے آئے. قرآن نے کیا کہا؟ یہ مت کہو کہ ہم ایمان لے آئے, بل قولوا اسلمنا, ہم اسلام لے آئے. ولما يدخل الايمان في قلوبكم, ایمان ابھی تک تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. اس کا مطلب ہے سب سے بڑا مرحلہ ہے ایمان کا, اسلام کا مرحلہ نچلا ہے. اب چلیے سورہ بقرہ میں 129 آیت میں پروردگار فرما رہا ہے, ومن يرغب عن ملة ابراهيم الا من صفي نفسه, کون ہے جو ابراہیم کے دین سے منہ موڑے گا مگر یہ کہ بڑا احمق ہو, نادان ہو, کہ جو ابراہیم کے دین سے منہ موڑے. توجہ ہے, ذہن میں رکھیے گا, سب سے نچلا مرحلہ کیا ہے؟ اسلام. اس سے بڑا مرحلہ کیا ہے؟ ایمان. لیکن ایک اسلام وہ ہے جو اس ایمان سے بڑا ہے. ایک ہے پہلے مرحلے پر اسلام, دوسرے مرحلے پر ایمان, تیسرے مرحلے پر پھر اسلام. اگر تیسرے مرحلے پر پھر اسلام آ رہا ہے تو اس اسلام کا پہلے مرحلے کے اسلام سے فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ یہ اسلام ایمان کا نتیجہ ہے, وہ اسلام صرف کلمہ پڑھنے کا نتیجہ ہے. جناب امام سجاد کیا فرما رہے ہیں؟ ان قوما آمنوا بألسنتهم, پروردگار کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے صرف زبان سے کہا کہ ہم مسلمان ہوئے, لیحقنوا به دماءهم, تاکہ ان کے اوپر گردن پہ تلوار نہ چلے, فادركوا ما عملوا, لہذا انہوں نے جس نیت سے کلمہ پڑھا تھا وہ فائدہ ان کو مل گیا, جان بھی بچ گئی, مال بھی بچ گیا, کوئی تمہیں کچھ نہیں کہے گا, تم بن گئے مسلمان. لیکن ایک مسلمان ہے کہ جو ایمان کے بعد کا مرحلہ ہے, من يرغب عن ملة ابراهيم الا من صفى نفسه, کون ہے جو دین ابراہیم سے منہ موڑے گا مگر یہ کہ بڑا احمق اور نادان ہو؟ اس قال له ربه اسلم, جب ابراہیم کے رب نے ابراہیم سے کہا, ابراہیم, توجہ سے سن رہے ہیں آپ, شکریہ, مزید توجہ سے, جب ابراہیم کے رب نے ابراہیم سے کہا, یہ اللہ کب کسی بندے سے براہ راست بات کرتا ہے؟ جب اس کا پیغمبر ہو یا ولایت کے مرحلے پر ہو. اگر ولایت کے مرحلے پر ہے اور پیغمبر ہے, اگر پیغمبر ہے تو وحی آ رہی ہے, اگر ولایت ہے تو الہام ہو رہا ہے خدا کی جانب سے. اس کا مطلب ہے کہ ابراہیم اس مرحلے پر, جب خدا ابراہیم سے گفتگو فرما رہا ہے تو یا یوں کہیے کہ ولایت کے مرحلے پر ہیں یا نبی بن چکے ہیں, ورنہ خدا براہ راست بات نہیں کر سکتا. اب جو خدا اپنے ولی سے بات کر رہا ہے, اب جو خدا اپنے نبی سے بات کر رہا ہے, تو سب سے نچلے درجے پر لے جا رہا ہے کیا؟ ابراہیم اسلام لے آؤ. اس کا مطلب ہے کہ ایک اسلام وہ ہے جو مکے کے اوباش لے کر آئے تھے, لما احسوا السیوف علی عواتقہم, جب علی کی تلوار کی حدت کو اپنی گردن پر احساس کیا. پورے بنو امیہ کی داستان جا کر پڑھ لیجئے. ایک اسلام وہ ہے کہ ان کی عزت بچ جائے, ان کا مال بچ جائے, ان کو کوئی سزا نہ دے. ایک اسلام وہ ہے کہ جو ابراہیم لے کر آئے, کیا وہ ابراہیم جو اسماعیل, اسلام جو ابراہیم لے کر آئے وہی اسلام ہے جو مکے کا مشرک لے کر آیا؟ یہ کون سا پروردگار رب بنا, ارینا مناسکنا واجعلنا مسلمین لک, پروردگار ابراہیم کی دعا مجھ کو اور میرے بیٹے اسماعیل کو, پروردگار مجھ کو, ابراہیم خدا سے دعا کر رہے ہیں, پروردگار مجھ کو. اس کا مطلب ہے کہ ابراہیم مسلمان تو ہو چکے ہیں. کچھ بعید نہیں مسلمان سے آ کر کہہ دے, نہیں وہ کچھ عرصہ تھا ابراہیم کافر تھے, نعوذ باللہ, یہ مسلمان کہہ سکتا ہے. جب یہ مسلمان اپنے نبی کو مردار گوشت کھلا سکتا ہے مکے میں, جب یہ مسلمان اپنے نبی کو غلیظ پانی پلوا سکتا ہے نجس کنویں کا, جب یہ مسلمان اپنے نبی کو غلط مشروب پلوا سکتا ہے اپنی کتابوں میں, تو یہ مسلمان کچھ بھی کر سکتا ہے. ناموس سے رسالت دیکھنا ہے, نبی کی حرمت کو بچتے ہوئے دیکھنا ہے. علی ابن ابی طالب کی نہج البلاغہ پڑھیے, لہذا خدا نے کہا اسلم, ابراہیم اسلام لے آؤ. پر ابراہیم نے کہا اسلم تو, اور پھر پروردگار نے کہا استفائی نہ ہو, اس کے بعد ہم نے ابراہیم کو چنا, وَإِنَّهُ مِنَ آخِرَ, اور وہ ابراہیم آخرت میں بنا صالحین, آخرت میں ابراہیم صالحین میں سے ہے. یعنی یہ کون سا مرحلہ تھا؟ یہ وہ اسلام کا مرحلہ نہیں ہے کہ جو لا الہ الا اللہ پڑھ کے آئے, یہ اسلام کا مرحلہ وہ ہے کہ پروردگار ابراہیم تیرے ہر فیصلے کے آگے سر کو جھکا چکا ہے. کس حد تک سر کو جھکا چکا ہے؟
कि अगर तू मुझे आग में फेंकेगा फेंकवाएगा तो तैयार हूँ, हाजरा और इस्माइल को मक्के में छोड़कर आने को कहेगा तैयार हूँ, अपने हाथों से लख्त जिगर को जो मेरी दुआओं के बाद पैदा हुआ था, नबी ज़्यादा है, खूबरू बच्चा है, मुझे वो उससे मोहब्बत है, अगर कहेगा अपने हाथों से ज़िबा करो तो अपने हाथों से ज़िबा कर दूँगा। ज़िबा किस तरह से करना चाहते थे इस्माइल इब्राहिम? क्या दिल में कराहियत थी, दिल में दर्द के आसार थे और ज़िबा करना चाहते थे? अगर ऐसा होता तो मरहले तस्लीम पर ना होते। यानी ये वो मरहला है, अगर आपको समझना है तो करबला की रेत पर आकर देखिए या मस्जिद कूफा की मेहराब में 19 रमजान को। रिजन बे कज़ाही व तस्लीमन ले अम्रही, परवरदिगार इब्राहिम का दिल मुकम्मल तेरी बारगाह में आ चुका है और उसके बाद ज़िबा करने के लिए लेकर गए थे। परवरदिगार का इम्तिहान बड़ा अजीब है तौहीद का। दो तीन आयतें लेकिन मैं हस्फ करके, क्योंकि हुक्म दिया गया जो आपके यहाँ पर रीत है कि जनाब शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम के मसाइब होंगे, लिहाजा मैं बस आखिरी आयत पढ़ के बात को ख़त्म करूँ। तो इस्लाम किस मरहले पर है? कभी खुदा इस तरह से इब्राहिम से कहता है कि सर तस्लीम खम कर दो मराहिल तौहीदी में, और कभी मरहला तौहीदी बड़े बचकाने अंदाज में लगता है मुसलमानों को, लेकिन वो बचकाना अंदाज बराह रास मुत्तसिल होता है मशीयत इलाही से। वाइस कुल तुम मूसा की कौम ने मूसा से कहा कि वाइस कुल तुम मूसा लन नस्बिर अला तामिन वाहिद, हम एक खाने पर सब्र नहीं कर सकते। जनाब मूसा के पास मुसलसल खान आता था आसमान से दस्तरखान, और जनाब मूसा की कौम उसमें से खाती थी, एक ही तरह का खाना आता था, एक ही तरह का खाना था, लेकिन आता था आसमान से। कहा या मूसा लन नस्बिर अला तामिन वाहिद, हम एक खाने पर सब्र नहीं कर सकते। फद ओलाना रब्बका युखरिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्ध मिन बक़लिहा व क़िथ्फ़ाइहा व फ़ूमिहा व अदसिहा व बसलिहा। इब्रा जुमला देखिए आप बनी इसराइल का, मूसा तुम अपने खुदा से कहो, यानी अभी तक तुम्हें खुदा पर भी ईमान नहीं आया है कि तुम मूसा से कहो, मूसा अपने खुदा से कहो, मूसा अपने खुदा से कहो कि हमें वो चीज़ें दे कि जो ज़मीन पे सूखती हैं, दाल दे, मसूर की ककड़ी, खीरा, लहसुन, प्याज। मूसा ने कहा अतस्तब्दिलूना लज़ी हुआ अदना बिल्लज़ी हुआ खैर, क्या तुम उस चीज़ को तब्दील करवाना चाहते हो जो मायदा आसमानी है उससे कि जो ज़मीन पर उगने वाली ग़ज़ा है, जो आलम खुद से दस्तरखान आ रहा है, जो तहारत के मकाम से दस्तरखान आ रहा है, तुम उसको ठुकरा कर ज़मीन से उगने वाली चीज़ों को लेना चाहते हो? अतस्तब्दिलूना लज़ी हुआ अदना बिल्लज़ी हुआ खैर, खूब तवज्जो कीजिएगा, इधर ये ख्वाहिश दिल में आई, उधर आयत ने आवाज़ दी, इहबितु मिस्रन फ़इन्न लकुम मा सअलतुम व ज़ुरिबत अलैहिमु ज़िल्लतु वल मस्कना व बाउ बिग़ज़बिन मिनल्लाह ज़ालिका बिमा अदौ ये ज़ालिका बिमा अतौ व कानू यअतदून। इनका ये मरहला इस वजह से आया कि ये गुनाहगार थे। इधर दिल ने ख्वाहिश में इस जन्म दिल में इस ख्वाहिश ने जन्म दिया, आयत ने आकर कहा ये जो तुम चाहते हो ना करना, अब ठीक है मिस्र में उतर जाओ, वह ग़ुरबत अलैकुम ज़िल्लतु वल मस्कना, ज़िल्लत और बेचारगी तुम्हारी किस्मत में लिख दी गई। ये मूसा की कौम ने किसको किससे तब्दील करने को कहा था? जो आसमान से आ रहा था वो भी खुदा की मशीयत से था, जो ज़मीन से मसूर की दाल, लहसुन, प्याज, ककड़ी, खीरा उगता है ये भी खुदा उगाता है, फ़र्क क्या है? वो आलम कुछ से आता है, ये ज़मीन की निजासतों को चीर फाड़ के निकलता है, फ़र्क कहाँ पर है? वो मशीयत इलाही के मकाम पर है, खुदा उस दस्तरखान के ज़रिए इम्तहान लेना चाहता है। और तुम्हारी आदत ये थी यक़्तुलून नबीन बगैर हक, तुम बिला वजह बेजुर्मों खता नबियों को कत्ल करते थे, जिल्लत और रुसवाई तुम्हारा मुकद्दर ठहरी। मुझे आप ये बताइए सरकार, दाल और ककड़ी मांगी थी जो खुदा उगाता था, वो खाना जिसको खाती थी कौम बनी इसराइल, बदन में जज्ब होता था, फाजिल मादों की सूरत में निजाम हाजमा उनका इखराज कर देता था, इस पर भी तौहीद परवरदिगार को तैश आया, कहा कि जिल्लत और रुसवाई लिख दी गई। अब वो अहले बैत कि जिनका खून रसूल का खून,
जिनका गोश रसूल का गोश, अगर उन्हें ये उम्मत कहे हम अहले बैत को नहीं मानते किसी दूसरे लोगों को दो, तो अब खुदा की कौन सी जिल्लत मुसलमानों के मुकद्दर में लिखी जाएगी। خلو القریہ تھا جب ہم نے قوم موسیٰ سے کہا جاؤ اس شہر میں جاؤ اور جو چاہتے ہو وہ کلو مینا ہے سے شیتم رغدن، جو چاہتے ہو کھاؤ جی بھر کے کھاؤ، اور دیکھو وقولوا حطت نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين منهم قولا غير الذي قيل لهم، بنی اسرائیل ہم نے کہا شہر میں جاؤ جو کھانا ہے کھاؤ، ایک چھوٹا سا کام کر لو، وضو ہے نہیں ہے غسل ہے کچھ خدا نے نہیں کہا، یہ جو دروازہ ہے نا اس میں سے جھکو قل حطت اور سجدہ کرتے ہوئے جاؤ اور یہ کہو ہمارے گناہ گر جائیں ہمارے گناہ گر جائیں۔ فبدل الذین ظلموا، جو ظالمین تھے انہوں نے ہماری بات کو بدل دیا، ایک نقطے کا اضافہ کر دیا حطہ میں اور اس کو کہہ دیا ہنتا یعنی گندم۔ یہ بنی اسرائیل بڑے شیطان تھے، خدا کے ساتھ مذاق، خدا مذاق برداشت نہیں کرتا، نہ خدا مذاق برداشت کرتا ہے نہ خدا کا ولی مذاق برداشت کرتا ہے۔ ایک نقطے کا اضافہ کہ خدا کہہ رہا ہے فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم، ہم نے کہا تھا حتہ کہتے ہوئے، ہم نے لمبی چوڑی نماز جعفر تیار پڑھنے کو تو نہیں کہا تھا، دعائے جوشن کبھی پڑھنے کو تو نہیں کہا تھا، ہم نے کہا تھا سجدہ کرتے ہوئے جھکتے ہوئے جاؤ اور حتہ کہتے ہوئے جاؤ، ہمارے گناہوں کو جھاڑ دے ہم معاف کر دیں گے تمہارے گناہوں کو۔ تم نے ایک نقطے کا اضافہ کیا حتہ یعنی گرا دینا، یعنی انحطاط جو آپ کہتے ہیں ہمارے گناہ جھڑ جائیں گر جائیں، تم نے ایک نقطے کا اضافہ کیا، کیا بن گیا لفظ حنطا یعنی گندم، تم نے ہمارے لفظ کا مذاق اڑایا۔ تو فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم، اور اس کے بعد ہم نے ان پر عذاب نازل کیا۔ وہ خدا جو ایک نقطے کی تبدیلی برداشت نہ کرے، وہ فاطمہ کے بچوں کے سلسلے میں تبدیلی کو برداشت کرے گا؟ لہٰذا آپ اس بات کو سمجھیے کہ توحید کو خدا نے کس چیز کے ساتھ جوڑا ہے۔ لہٰذا وہ خدا واقعہ کربلا کے بارے میں کسی سرسری مطالعے کو برداشت کرے گا؟ وہ خدا کہ جہاں پر نبی کے بیٹے کی گردن کٹ گئی اس واقعے کے سلسلے میں اسی طرح سے برتاؤ کرے گا جہاں سے خان آسمانی کے سلسلے میں کیا، جہاں مائدہ آسمانی کے سلسلے میں کیا؟ ایسا ہو نہیں سکتا۔ درود بھیجے محمد والے محمد۔ ذرا ایک دو دفعہ اور درود بھیج دیجیے۔ ایک اور درود بھیج دیجیے محمد اللہ علیہ وسلم۔ میں آپ بہرحال ذوق سے سنتے ہیں، اس لیے انیس نے صبح عاشور کے بارے میں، ایک انیس کا مرثیہ ہے معرکۃ الآرہ مرثیہ ہے، انیس کے سارے مرثیہ معرکۃ الآرہ ہیں تقریباً، لیکن ان کا ایک مرثیہ ہے کہ جس میں وہ صبح کا منظر پیش کرتے ہیں اور جس میں وہ سحر کے طلوع کا منظر پیش کرتے ہیں کہ جلوہ کیا سحر کے رخ بے حجاب نے، تو اس کے بارے میں۔ اب یہ مرثیہ ایسا ہے کہ اس مرثیہ کا ترجمہ ٹالپور خاندان کے ایک بزرگ نے سندھی میں بھی کیا ہے، اور اس مرثیہ کا ترجمہ انگریزی کے بہت بڑے ادیب نے انگریزی میں بھی کیا ہے، اور سرکار سب سے مشکل کام جو کیا ہے کہ واقعاً میں خود، خیر میں کیا، میری حیثیت کیا، جس حد تک بھی جو بھی تھوڑی بہت دو چار لفظ آتے ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے، جو معجزہ کیا ہے وہ قبلہ و کعبہ سید العلماء حضرت آیت اللہ سید علی نقی نقوی، جن کو آپ عرف عام میں جو شہرت ہے ان کی وہ مشتہر ہیں، جس نام سے وہ نقن صاحب نے عربی میں اس مرثیہ کا ترجمہ کیا ہے۔ یہ اتنا، ایک تو خود بر صغیر کا کلچر، پھر اس میں شمالی ہند کا کلچر، پھر اس میں انیس جیسے زبردست چیرہ دست ادیب، اور پھر اس کے بعد اس کو عربی میں پلٹانا، اور واقعاً لقد اجاد بما افادا، نقن صاحب نے حق ادا کیا اس مرثیہ کا عربی میں ترجمہ کر کے، بڑا عجیب ترجمہ۔ تو اس مرثیہ میں ایک درود بھیجے محمد آل محمد۔
بارہ میں پڑھتا ہوں، مجھے ترجمے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے، تشریح کی اہل زبان موجود ہیں یہاں پر، اور جو اب وہ ظاہر سی بات ہے میں اس آب و تاب کے ساتھ تو نہیں بڑھ سکوں گا کیونکہ طاقت اتنی نہیں ہے، لہذا اب اسی طرح سے اس آپ کی سماعت ہے جو برداشت کیجیے مجھے۔ ناگاہ چرخ پر خط ابیض ہوا آیا، تشریف جا نماز پہ لاہے شہ زماں، سجاد بچ گئے عقب شاہ انسو جنگ، صوت حسن سے اکبر مہرو نے دی عزم، ہر ایک کی چشم آنسوؤں سے ڈب ڈبا گئی، گویا صدا رسول کی کانوں میں آ گئی، چپ تھے تو یوں جھومتے تھے وجد میں شجر، دریا سے منہ اٹھائے تھے، پانی سے منہ اٹھائے تھے دریا کے جانور، تسبیح خانت برگ و گلو غنچہ و سمر، محو سنا تھے دشت و نباتات و تشت و در، اعجاز تھا کہ دل بر شبیر کی صدا، ہر خشک و تر سے آتی تھی تکبیر کی صدا۔ یہ انیس روایت نہیں لکھ رہے، ایک درود بھیجے محمد آل محمد کی۔ سرکار یہاں پر یقیناً آپ ایسے خدا کے نیک بندے بیٹھے ہیں یہاں پر آزادار، جن کی دعا مجھے یقین ہے ایمان ہے کہ لگتی ہے، دعا کیجئے کہ یہ آخر تک میں پہنچا دوں اس مرثیے کو، آخر تک سے مطلب جو آٹھ دس بند میں پڑھنا چاہ رہا ہوں، یعنی کس طرح سے انیس نے منظر کھینچا ہے حسین کے ساتھیوں کا، کس طرح واقعاً جناب انیس کو سید الشہداء اجر دے۔ فرماتے ہیں کہ ناموس شاہ خیمے میں روتے تھے زار زار، چپکی کھڑی تھی صحن میں بانو انعام دار، زینب اٹھائے ہاتھوں کو کہتی تھی بار بار، صدقے نمازیوں کے مؤذن کے میں نثار، یوں کرتے ہیں ثنا و صفت ذوالجلال کی، لوگوں آزاد سنو میرے یوسف جمال کی، یہ حسن صوت اور یہ قرات یہ شد و مت، حقہ کہ افصح الفصحا ہے انہی کا جد، لہجہ ہے گویا حضرت داؤد باخرت، یا رب رکھ صدا کو زمانے میں تا ابد، شعبے صدا میں پنکھڑیاں جیسے پھول میں، بلبل چہک رہا ہے ریاض رسول میں، اکبر کی آواز نہیں ہے رسول کے باغ میں ایک بلبل چہک رہا ہے۔ اذان دے دی اکبر نے، زینب کی دعا سن لی آپ نے بی بی کی، صف میں ہوا، مجھے معاف فرمائیے گا میں اب اس طرح سے نہیں پڑھ سکتا جیسے پچھلی شبوں تک آپ کے سامنے پڑھ رہا تھا، صف میں ہوا جو نہ رہے قد قامت الصلاۃ، قائم ہوئی نماز اٹھے شاہ کائنات، وہ نور کی صفے وہ مسلی ملک صفات، قدموں سے جن کے ملتی تھی آنکھیں رہے نجات۔ بخدا یہ بند ایسے نہیں ہے جن کو میں پڑھ کے گزر جاؤں، ڈیڑھ دو گھنٹے کی تشریح ہے ان بندوں کی، اپنے بارے میں نہیں کہہ رہا، یہ انیس کی تعریف میں کہہ رہا ہوں، میری کیا حقیقت انیس نے جو بیان فرمایا ہے، صف میں ہوئے جو نعرہ قد قامت الصلاۃ، قائم ہوئی نماز، نماز پھر ادنا ہے حسین سے، اٹھے شاہ کائنات، حسین کے پیچھے جو صفے ہیں یہ نمازیوں کی صفے نہیں ہیں، وہ نور کی صف ہیں، وہ مسلی ملک صفات، قدموں سے جن کے ملتی تھی آنکھیں رہے نجات۔ میرے بزرگ اور اہل ذوق نوجوان سنیں اس کو، جلوہ تھا تاب عرش معلا حسین کا، مصحف کی لوح تھی کہ مصلی حسین کا، یہ حسین کی جانماز نہیں ہے، یہ قرآن بچھا ہوا ہے تبھی تو نور آسمان تک جا رہا ہے۔ قرآن کھلا ہوا کہ جماعت کی تھی نماز، بسم اللہ جیسے آگے ہو یوں تھے شہ حجاز، یہ قرآن کھلا ہوا ہے یا حسین کے پیچھے نمازیوں کی صفیں ہیں، یہ لکیروں میں قرآن کی آیتیں ہیں یا حسین کے نمازی ہیں، اگر یہ حسین کے نمازی ہیں جن کی صفیں قرآن کی سطروں کی طرح ہیں تو حسین انسان نہیں ہے، بسم اللہ ہے قرآن کے آغاز کا، قرآن کھلا ہوا کہ جماعت کی تھی نماز، بسم اللہ جیسے آگے ہو یوں تھے شہ حجاز، وہ نور کی صفیں وہ مسلی ملک صفات، قدموں سے جن کے ملتی تھی آنکھیں رہے نجات۔ پھر فرمایا کہ سترے تھی یا صفیں
عقب شاہ سرفراز، یہ صفحے ہیں یا قرآن کی سطرے ہیں؟ یہ صفحے ہیں حسین کے پیچھے یا صفوں کی صورت میں قرآن؟ ہر صف جس میں علی اکبر ہیں، عباس ہیں، مسلم اوسجہ ہیں، بریر ہیں، یہ نمازیوں کی صف نہیں ہے، یہ قرآن کی آیتوں کی لکیر ہے۔ کہتے ہیں سطرے تھیں یا صفے، عقب شاہ سرفراز کرتی تھی خود نماز بھی ان کی ادا پہ ناز۔ آپ ناز کرتے ہیں کہ میں نے نماز پڑھی، انیس فرما رہے ہیں کرتی تھی خود نماز بھی ان کی ادا پہ ناز۔ اب یہ شعر تو میں نہیں سمجھتا، میرا جو بزرگ سمجھ جائے بچوں کو سمجھا دے خدا کے لیے، میرے سینے میں اس وقت اتنی طاقت نہیں کہ میں اس کی تشریح پیش کر سکوں۔ فرماتے ہیں صدقے سحر بیاس پا بین السطور کی سب آیتیں تھیں مصحف ناطق نور کی۔ چلیں سن لیجئے، یہ جو صفوں کے درمیان فاصلہ ہے نا، یہ گویا ایسا ہے کہ قرآن کی آیتوں کے درمیان فاصلہ ہو۔ قرآن کی آیت جو کاغذ پہ لکھی جاتی ہے، سیاہی سے لکھی جاتی ہے نا، تو وہ لائن سیاہ ہو جاتی ہے، پھر جگہ چھوڑی جاتی ہے، سفیدی آ جاتی ہے، پھر صف کی پھر سیاہی آتی ہے، آیت لکھی جاتی ہے۔ انیس فرما رہے ہیں سطرے تھیں یا صفے، یہ قرآن کی آیتیں لکھی ہوئی ہیں یا نماز کی صفے ہیں؟ ہر نماز کی صف کے بیچ میں جو جگہ خالی ہے نا، یہ اس طرح سے ہے کہ جیسے قرآن کی دو آیتوں کے بیچ میں کاغذ کی جگہ خالی ہوتی ہے۔ سطرے تھی یا صفے، عقب شاہ سرفراز، صدقے سحر بیاس پہ بین السطور کی سب آیتیں تھیں مصحف ناطق نور کی۔ یہ صفے نہیں ہیں، یہ مصحف ناطق قرآن ہے حسین، یہ حسین کے قرآن کی آیتیں ہیں۔ اب فرماتے ہیں حسین کے انصار کی توصیف، ابھی بنی ہاشم کی بات نہیں ہو رہی ہے، ابھی انصار حسین ابن علی کی بات ہو رہی ہے۔ فرماتے ہیں باہم مکبروں کی صدائیں وہ دل پسند، کر روبیان عرش تھے سب جس سے بہرمند، ایما کا نور چہروں پہ تھا چاند سے دو چند، خوف خدا میں کانپتے تھے سب کے بند بند، خم گردنیں تھی سب کی رکوع اور سجود میں، سجدوں میں چاند تھے مہینوں تھے رکوع میں، دنیا سے اٹھ گیا وہ قیام اور وہ قعود، ان کے لیے تھی بندگی واجب الوجود۔ نمازیں وہ پڑھ کے چلے گئے، اب کوئی ان جیسی نمازیں نہیں پڑھ سکتا۔ دنیا سے اٹھ گیا وہ قیام اور وہ قعود، ان کے لیے تھی بندگی واجب الوجود، طاعت میں نیست جانتے تھے اپنی ہست و بوت، طاقت نہ چلنے پھرنے کی تھی ہاتھ پاؤں میں، گر گر کے سجدے کر گئے تیغوں کی چھاؤں میں۔ اب یہ بنی ہاشم کا ذکر ہے، وہ انصار کا ذکر تھا، اب یہ بنی ہاشم کا ذکر ہے۔ فرماتے ہیں ہاتھ ان کے جب قنوت میں اٹھے سوئے خدا، خود ہو گئے فلک پہ اجابت کے باب وا۔ ادھر حسین کے شہزادوں نے بنی ہاشم کے قنوت میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، ان کو آمین کہنے کی ضرورت نہیں ہے، عرش الہی کے دروازے خود بخود کھل گئے، خود ہو گئے فلک پہ اجابت کے باب وا۔ یہ مصرع سمجھنے کی کوشش کیجیے گا، شہ پر تھے دونوں ہاتھ پئے طائرے دعا۔ آپ کی دعا آسمان تک کیسے جاتی ہے؟ کوئی آمین کہے، عمل صالح ہو، کوئی اور آپ جملہ کہیے تاکہ دعا آسمان تک جائے۔ انیس فرماتے ہیں یہ شہزادے بنی ہاشم کے وہ ہیں کہ جب ان کے ہاتھ آسمان کی جانب اٹھے نا قنوت میں، تو دعا کو چاہیے دو پر پرواز کے لیے، قنوت میں ان کی دونوں ہتھیلیاں انہی کی دعاؤں کے لیے پرواز کا کام دیا، ان کو کسی کی ضرورت۔ شہ پر تھے دونوں ہاتھ پئے طائر دعا، وہ خاک سار محو تذرو تھے فرش پر، یہ کربلا کی زمین پر سجدے کر رہے ہیں، وہ خاک سار محو تذرو تھے فرش پر، روح القدس کی طرح دعائیں تھیں عرش پر۔ اب انیس کہہ رہے ہیں نماز ختم ہوئی، فارغ ہوئے نماز سے جب قبلہ انام، بخدا اندازہ ہوتا ہے کہ اس شہر کا ذوق کس مسئلے کا شکار ہو چکا ہے، واقعاً کیا کلام کہے جاتے ہیں اور کہاں پہ ذوق پہنچ چکا ہے، دل خون کے آنسو ہوتا ہے۔ واقعی فرماتے ہیں فارغ ہوئے نماز سے جب قبلہ انام، آئے مصافحے کو جوانان تشنہ کام، چومے کسی نے دست شہنشاہ خاص و عام، آنکھیں ملی قدم پہ کسی نے با احترام، کیا دل تھے کیا سپاہ رشید و سعید تھی، دل یعنی لشکر۔ جملہ مصرع معمولی ہے ہی نہیں، عقائد تشیع کوئی پڑھے تو مصرع سمجھ میں آئے۔
फरमाते हैं वो ये वो सिपा नहीं थी जो तलवार सौंत कर लड़ने के लिए आई थी। इनकी मार्फत का ये आलम है कि नमाज के बाद इबादत परवरदिगार की है तो इबादत परवरदिगार की कबूलियत की शर्त ये नौजवान ये मानता है आंखें हुसैन के कदमों पर मलो, हुसैन के पैरों का बोसा लोगे तो नमाज कबूल होगी। चूमे किसी ने दस्त शहनशाह खास आम, आंखें मली कदम पे किसी ने बा एहतराम, क्या इनकी अक्ल थी, क्या मारफत थी, क्या जहन था। अनीस फरमा रहे हैं किस मकाम पर था ये नौजवान, क्या दल थे, क्या सिपाह सईद व रशीद थी, क्या सिपाह रशीद व सईद थी। बाहम मुआनके थे कि मरने की ईद थी। खुदा खैर करे, बस खुदा हमको अहले बैत से मुतमस्सिक रखे। सुबह आशूर आई, हज्जाज इब्न मसरूक मौला का मौज़िन था तारीख के मुताबिक, मौला ने उसे अजान देने का हुक्म नहीं दिया, हमेशा वो अजान देता था। एक दफ़ा अली अकबर को हुक्म दिया गया, सौते हसन से अकबर महरू ने दी अजान। अब यहाँ मेरा दिल कहता है जब अजान दी गई होगी फजर आशूर की, जनाब ज़ैनब के कानों में जब आवाज़ गई होगी और जनाब फिज़ा के कानों में, तो ये मुझे लगता यह है कि इन बीवियों ने कहा होगा जिसने मेरे नाना की आवाज़ नहीं सुनी ना बीबियों, तो सुन लो ये बिल्कुल हूबहू मेरे नाना की आवाज़ है। मैं कहूँगा बीबी अब आखिरी दफ़ा इस अजान को सुन लीजिए। और साहिब अजान मक्तल कहते हैं, साहिब अजान मक्तल ने अजीब जुमला लिखा, लहजा है फिर वही उसी लहजे के बाद भी, बिल्कुल वही सदा है पैगंबर के बाद भी, लैला कहाँ है सब्र से इस वक्त काम में, सुनना है इस अजान को अकबर के बाद भी। जिस तरह से आप सुबह की अजान सुनते हैं, जनाब उम्मे लैला जब तक जिंदा रही होंगी, जब अजान फजर सुनती होंगी कलेजे में हू कुटती होगी, अकबर याद आता होगा। एक दफा अकबर ने अजान दी, अस्हाबो अंसारो यारो यावर का सिलसिला शुरू हुआ कुर्बानी का। बस एक दफा हुसैन के साथी जब खेत रहे, लाशों का एक अंबार लग गया कत्लगाह में गंज शहीदा में, एक दफा हुसैन इब्न अली ने लगता यह है कि अकबर को इशारा किया और एक दफा अकबर को मैदान की जानिब भेजा। पहली कुर्बानी बनी हाशिम की, और मकातिल से यह इंदिया मिलता है कि अकबर सैदानियों के खेमे में गए। आप गिरिया कर रहे हैं अली अकबर का जिक्र सुन के, मुझे ये बताइए वो अकबर, शेख अब्बास कुम्मी ने लिखा कि जब मदीने की गली से गुजरते थे ना जनाब अली अकबर जनाब अब्बास ये चचा भतीजे, तो लोग कोठों पर चबूतरों पर चढ़ के इन दोनों के चेहरों को देखते थे, ये दोनों इतने खूबसूरत थे। जब बहनों ने देखा होगा, फुपियों ने देखा होगा कि अकबर मरने के लिए चले, अब आपकी समझ में आया खेमे में वा मोहम्मदा वा आलिया का शोर क्यों उठा। बस एक दफा अकबर खेमे में गए, वा मोहम्मदा वा आलिया वा जाफरा वा हमजता, एक दफा मातम शुरू हुआ। एक दफा देखा देखने वालों ने कि कभी अकबर आगे बढ़ते हैं कोई बीवी आबा का दामन थामती है, कोई कबा का दामन, अकबर हमारी गुर्बत पर रहम करो। अरे एक दफा अपने चेहरे को दिखा दो। खेमे में कोहराम मचा, मकातिल के अल्फाज हैं, उलमा ने नकल फरमाया, मराजे ने इस जुमले को नकल फरमाया। हुसैन सैदानियों के खेमे के पास आए, अंदर तशरीफ नहीं लाए, दरवाजे खेमों पर खड़े होकर कहा, दाई है फाइनल हबीब यश्ताको इदल हबीब, बहन अब अकबर को छोड़ दो क्योंकि खुदा अकबर का मुश्ताक है, रसूलुल्लाह अकबर के मुश्ताक हैं, अब अकबर को रसूलुल्लाह के पास जाने दो। आप समझ रहे हैं कि अकबर की रुख्सत इतनी कठिन थी कि इमाम वक्त ने आकर दरवाजे खेमा पर मुदाखलत की। आपने कभी अपने आप से पूछा कि हुसैन खेमे के अंदर क्यों तशरीफ ना लाए? वजह यह लगती है कि फिर बीबियां इमाम वक्त का अदब का पास करती और उस तरह से शायद गिरिया ना हो पाता। हुसैन ने एहतराम किया शहजादियों का कि शहजादियां जी भर के अकबर को देखकर गिरिया कर लें। मैं कहूंगा मौला जिस खेमे का आपने इतना एहतराम किया था ना, काश शाम गरीबा में आप होते कि इस अकबर खेमे से बाहर आए, जुलजना पर सवार हुए। हुसैन ने दो काम ऐसे किए कि जो किसी शहीद के साथ ना किए। एक दफ़ा अपनी महासिन मुबारक को दाढ़ी को हाथ में लेकर आसमान की तरफ देखकर कहा, अजीब जुमला है,
انشاءاللہ ہوں، انشاءاللہ جناب ام لیلہ آپ کے پرسے کو قبول، جناب سیدہ آپ کے پوتے کے غم میں یہ رو ہوں، امام زمانہ کے زخمی دل کے لیے آپ کا گریہ مرہم کا کام دے، اور حضرت حجت آپ کے پرسے کو قبول، اپنی داڑھی کو حسین نے ہاتھ میں لیا، نظر اللہ والسماء آسمان کی طرف دیکھ کر جملہ کہا، اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم، پروردگار اس فوج اشقیا کے خلاف گواہ رہی ہو، لقد برز الیہم شاب اشبہ الناس خلقا وخلقا ومنطقا وکلما اشتقنا الی زیارت نبیک نظرنا الی وجہہ، پروردگار اب اس کو بھیج رہا ہوں جو ہو بہو تیرے نبی کی تصویر، پروردگار جب ہم اہل بیت کو تیرے نبی کی یاد ستاتی تھی اکبر کے چہرے کو دیکھتے تھے، اکبر زلجنا پر بیٹھے، حسین نے آیت پڑھی، ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وعلى ابراہیم وعلى عمران على العالمین ذرية بعضها من بعض، یعنی اب نسل ابراہیم کی قربانی ہے، ابراہیم حاجرہ کو بتائے بغیر لائے تھے، اسماعیل کی آنکھوں پر پٹی باندھی تھی، میں کہوں گا اے ابراہیم وہ تمہارا اسماعیل تھا، یہ حسین کا اسماعیل ہے، آنکھوں پر پٹی نہیں ہے، ماں لاشے کو دیکھے گی، اکبر نے حملہ کیا، رجس پڑا، لشکر کو دھکیلا، 120 جہنمیوں کو واصل جہنم کیا، دیکھنے والوں نے عجیب منظر دیکھا، اکبر نے گھوڑے کی باغوں کو موڑا، گھوڑے کو سرپٹ دوڑاتے ہوئے حسین کی خدمت میں آئے، کیا سبب ہے؟ کہا بابا حل الى شربت من الماء السبيل، بابا پانی کا ایک چھوٹا سا گھونٹ مل سکتا ہے، حتی اقوی بہی علی الجدال، تھوڑی سی طاقت آ جائے دوبارہ قتل کر سکوں دشمن کو، واقعہ آپ کے سامنے ہے، کبھی آپ سنتے ہیں ذاکرین سے کہ حسین نے اپنی زبان رکھی، کبھی آپ سنتے ہیں حسین نے عقیق کی انگوٹھی رکھی، وہ دعا دی اکبر کو جو کسی کو نہ دی، کہا بیٹا جاؤ، امید یہ ہے کہ تمہارے جد تمہیں حوض کوثر سے سیراب کریں، یہ میں نے اپنی زبان میں ترجمہ کیا، اب اکبر دوبارہ اکبر نے میدان کا رخ کیا، ایک کے بعد ایک واصل جہنم کرتے رہے، عزیزان گرامی جب پیاسا لڑے نا، میں کہوں گا یا علی آپ خیبر و خندق میں لڑے، آپ بدر و احد میں لڑے، لیکن آپ تھے علی ابن ابی طالب، یہ آپ کا پوتا علی ابن الحسین ہے، مولا کئی پہر کی پیاس میں تو آپ بھی کبھی نہ لڑے، مولا خیمے کے دروازے سے آپ کی پھپھیوں اور بہنوں نے یہ منظر نہیں دیکھا، بس ایک دفعہ جناب اکبر رجس پڑھتے جاتے ہیں، حملہ کرتے جاتے ہیں، ایک دفعہ کہیں سے تیر آئے، کہیں سے بھالا آیا، کہیں سے نیزہ آیا، اب شہزادے کے بدن میں طاقت نہ رہی، تلوار ہاتھ سے چھوٹی، زخموں سے بھل بھل خون بہا، اب اکبر نے ایک عجیب کام کیا، گھوڑے کی گردن میں اپنی باہوں کو حمائل کیا، سر کو اپنی زین کے ہرنے پر رکھا، جو بزدل تھا اس نے تلواروں سے وار کرنا شروع کیا، اکبر گھوڑے سے زمین پر گرے، آواز دی یا بتا ادرکنی، ارے بابا اکبر کا آخری سلام لو، فحوال علی القوم کلیس الغضبان، اکبر نے بفرے ہوئے شیر کی طرح حسین نے لشکر پر حملہ کیا، اور اکبر نے شہادت سے پہلے ارباب مقاتل نے ایک جملہ لکھا، یا بتا ہذا جدی قد سکانی بکاسہ العوفا، بابا یہ میرے جد میرے سرہانے کھڑے ہیں، جنت کا جام لائے ہیں، مجھے سیراب کر دیا، سوچا کبھی اکبر نے یہ جملہ کیوں کہا، کیوں کہا، باپ ہے حسرت رہ گئی نا، بیٹے کو پانی نہ دے سکا، بابا گھبرائیے گا مت، ہمیں ہمارے جد سیراب کر کے لے کے جا رہے ہیں، میں کہوں گا اکبر تم کو تو نانا نے سیراب کر دیا، یہ بابا جب گھوڑے سے زمین پر آئیں گے تو کون سیراب کرے گا، بس ایک دفعہ حسین ابن علی لگتا یہ ہے مجھے کہ دوڑتے ہوئے اکبر کے پاس پہنچے، اب جو دیکھا تو اکبر دم چوڑ چکے تھے، بوڑھا باپ ہے نا، ہم شکل پیغمبر ہے نا، چاہیے تو بیٹا ہے نا، باپ کا دل ہے،
जानते हो तुम्हारे मौला ने क्या किया? फज्जला से आला वाज हुसैन जमीन पर बैठे, वो वजा खद वाला खद, कभी अकबर के दाएं रुखसार पर अपना रुख, कभी बाएं रुखसार पर। बाप का दिल है, सुकून नहीं आ रहा, ये कहकर उठे बेटा अलग दुनिया बाद कलाफा, अब इस जीने में मजा ना रहा। बनी हाशिम के जवान आओ, अपने भाई को जनाजे को लेकर जाओ। जनाजा उठाया गया, गंजे शहीदा में रखा गया। एक मौजमा को खेमे में खबर हुई, बुर्का पोश दौड़ती हुई आई, अकबर के लाशे पर गिराया। रावी कहता है लश्कर यजीद का, मैंने अपने साथी से पूछा ये बुर्का पोश कौन है? कहा नहीं समझा। कहा बुर्का पोश है, मुझे क्या पता लगे कौन था? कहा ये अली की बेटी हुसैन की बहन ज़ैनब है। अपने आप को अकबर के लाशे पर गिराया, मख्तले मुकर्रम के अल्फाज हैं, मौला हुसैन ने बीबी ज़ैनब के बाजू को यकीनन प्यार से पकड़ा होगा, खेमे में लेकर गए होंगे। बहन अकबर शहीद हो गए, ज़ैनब ने हुसैन के गले लग कर गिरिया किया होगा, जितने गिरिए की आरजू होगी इमाम वक्त की आगोश में, भाई की आगोश में ज़ैनब ने गिरिया किया होगा। मैं कहूँगा बीबी ये अकबर की शहादत है, हुसैन के गले लग के खूब गिरिया कर लीजिए, जब हुसैन की शहादत की खबर आएगी ना तो कोई गले लगाने वाला ना होगा, खेमों में आग लगेगी, अश्किया खेमों में दुर्राला वार दाखिल होंगे, रसूल की बेटियां कुर्ते के दामन में आग लगेगी, कोई मातम हुसैन या